आदाब नाजरीन, आज हम आपको तारीख़ के उस मोड़ पर लिए चलते हैं जहां आपकी मुलाकात एक ऐसी शख्सियत से होगी जिसके तारीख़ी सफ़ात को बहुत कम उल्टा पलटा गया। लेकिन कश्मीर की तारीख़ में जब भी अमन व आश्ती की बात होगी, इल्म व हुनर की बात होगी, तामीर व तरक्की की बात होगी, सनत व तजारत की बात होगी, मुल्क की नज़्म व नस्क की बात होगी, मुल्क की खुशहाली की बात होगी या जंगी फतूहात की बात होगी, तो आपको एक ही शख्सियत नज़र आएगी और वो अजीम शख्सियत जिसे इतिहास अलेक्जेंडर ऑफ कश्मीर के नाम से जानता है। मेरी मुराद ग्रेट हिंदू राजा ललितादित्य से है। आज हम उनकी हमाजती शख्सियत के सभी पहलुओं पर रोशनी डालेंगे और अगर आप चाहते हैं कि आप राजा ललितादित्य की ज़िंदगी के मुकम्मल हालात, इस्लाहात, कमालात और फतूहात जान सकें तो इस वीडियो के अंत तक हमारे साथ जुड़े रहिए। हमें यकीन है कि अगर आप ये वीडियो पूरी देखते हैं तो आपकी मालूमात में ज़बरदस्त इजाफ़ा होगा। और हाँ, अगर आज तक आपने हमारे चैनल कश्मीर मिरर को सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी कर लें, क्योंकि हम कश्मीर की मुस्तनद तारीख़, तहज़ीब, सकाफ़त, अदब, माशरत सभी आपके सामने एक आईने की सूरत में रखे हुए हैं। तारीख़ कश्मीर के हिंदू राजाओं के अहद में राजा ललितादित्य को सबसे ज़्यादा शोहरत व अज़मत हासिल है। ललितादित्य को मुक्तापेट भी कहा जाता है। आपने 37 वर्ष तक सुल्तनत कश्मीर पर हुकूमत की और आसपास की सुल्तनतों पर अपनी हैबत और हुक्मरानी के झंडे लहराए। वो बहादुरी, फ़हम व फ़रासत और इंतज़ामी सलाहियतों के एतबार से यकताई रोज़गार थे। उन्होंने तख्त पर बैठते ही साबका हुक्मरानों की फैलाई हुई ख़राबियों और बदनज़मियों का कलाकामा कर दिया और ममलकत कश्मीर में अमन व अमान, खुशहाली, इल्म व हुनर और तामीर व तरक्की का अजीम इनकलाब बर्पा किया। आपने नए शहर और नई बस्तियाँ आबाद की, राया की जान व माल और इज़्ज़त व आबरू को तहफ़्फ़ुज़ फराहम करने का हर मुमकिन बंदोबस्त किया। आपने ज़राअत की तरफ बतौर ख़ास तवज्जो दी। ज़मीनों को काबिल काश्त बनाने के लिए राया को सहूलतें फराहम की, कुएँ, नहरें और बंद तामीर करवाए, घरेलू सनतों और तजारत को फ़रोग़ दिया। मुल्क की नज़्म व नस्क के लिए आपने नए महकमे कायम किए। वज़ीर ख़ारजा, दारोगा इस्तबल, मोहतमम ख़ज़ाना, मोहतमम तामीरात और कोतवाल आला ओहदे कायम किए। पंडित प्रेमनाथ बजाज लिखते हैं, राजा तामीरात का बड़ा शाइक और माहिर था। वो जहाँ भी गया उसने कस्बे और शहर आबाद किए, मुख्तलिफ देवी देवताओं से मंसूब मंदिर तामीर करवाए। अपनी मुहिम के कामयाब इख्तिताम पर वो या तो नए शहर का संग बुनियाद रखता या मंदिर बनवाता। वो अकीदे के लिहाज से शिव भक्त था, मगर बुद्ध मत के लिए भी उसके दिल में वैसा ही एहतराम मौजूद था। मुल्क की नज़्म नस्क को मजबूत बुनियादों पर उस्तवार करने के बाद वो जहांगीरी और जहांबानी की तरफ मुतवज्जो हुआ। मौर्रख़ कश्मीर डॉक्टर GMD सूफ़ी अपनी शुरा आफ़ाक़ तस्नीम का शीर में लिखते हैं कि राजा ललितादित्य को तारीख़ का सबसे अजीम हुक्मरान माना गया है। वो अपने मुल्क को उरूज की उन बुलंदियों पर ले गया जहाँ ये पहले कभी नहीं पहुँचा था। आज भी अनंतनाग से 5 मील दूर मारथंड के मंदिर और श्रीनगर से 14 मील के फासले पर उसके बसाए हुए शहर परिहासपुरा के खंडात उसकी अज़मत रफ्ता की शहादत दे रहे हैं। पंडित प्रेमनाथ बजाज लिखते हैं, जब मुल्क देर पा नज़्म नस्क की बदौलत खासा खुशहाल और तरक्की याफ्ता हो गया तो राजा ने एक लश्कर जर्रार तैयार किया और उससे बैरून कश्मीर जंग लड़ने के लिए खूब तरबियत याफ्ता करके एक लंबी मुहिम पर रवाना हो गया। 720 ईस्वी में उसने शुमाल मशरक़ी और वस्ती हिंद पर हमला किया। कई वालिया ने मुल्क को मती कर लिया।
اس کے بعد گنگا جمنا کے درمیانی علاقوں کو فتح کرتے ہوئے راجہ بنگال پر حملہ آور ہوا اور جزیرہ نما ہند کے جنوبی علاقوں کو بھی یکے بعد دیگرے فتح کر لیا۔ سارے بھارت ورش کو اپنے جھنڈے تلے لانے کے بعد اس عظیم سپہ سالار نے شمال مغربی سیماؤں کا رخ کیا اور بہت جلد ٹیکسلا، پشاور، کندھار کو فتح کرتے ہوئے بخارا اور ترکستان جا پہنچا، جہاں اس نے چھوٹے اور بڑے والیان ملک کو شکست دی اور واپسی پر شمالی راستے دردستان جو موجودہ گلگت بلتستان ہے اس کے راجاؤں کو متی کرتا ہوا واپس کشمیر آن پہنچا۔ اس کے بعد کشمیر کے دوسرے ہمسایہ علاقے جن میں جموں، کاشتواڑ جس کو موجودہ کشتواڑ کہتے ہیں، پرنوتسا موجودہ پونچھ اور راجہ پوری موجودہ راجوری کو اپنی سلطنت کے ساتھ شامل کر لیا۔ اسد اللہ قریشی اپنے مضمون کشمیر بہادروں اور مجاہدوں کی سرزمین میں لکھتے ہیں، راجہ للیتادتیہ کی فوجوں کی جواں مردی، شجاعت اور دبدبے نے اس سارے علاقوں میں اپنی طاقت اور شجاعت کا لوہا منوایا اور تمام وسطی ایشیا میں افواج کشمیر کی داغ بیٹھ گئی، اور بادشاہ اپنے ہمراہ بے پناہ دولت کشمیر لایا۔ 11 کروڑ دینار رایا میں خیرات کے طور پر بانٹ دیے۔ اس کی فوج 60,000 سواروں اور 50,000 پیادوں پر مشتمل تھی۔ پنڈت کلہن کے بقول اس کی فوج میں جنگی ہاتھیوں کی بھی بہت بڑی تعداد موجود تھی۔ پنڈت کلہن نے اپنی مشہور زمانہ تصنیف راج ترنگنی میں راجہ للیتادتیہ کا تذکرہ نہایت تفصیل کے ساتھ کیا ہے۔ پنڈت جی لکھتے ہیں، یہ راجہ جس کی فتوحات دور دور تک پھیل گئی تھی اپنے جوش کو صرف اسی وقت مدھم کرتا تھا جب مخالف راجہ اس کی فاتحانہ حملے کے آگے ہاتھ جوڑ کر کھڑے ہو جاتے تھے۔ یورش کے وقت اس کے نکاروں کی آواز سے خوفزدہ باشندے اپنے مکانات کو چھوڑ کر اس طرح بھاگ جاتے تھے جس طرح عورتوں کے رحم سے ان کا حمل گر جاتا ہو۔ یہ راجہ جو فتوحات کا خواہشمند تھا اپنا وقت زیادہ تر دشمنوں پر حملہ کرنے میں گزارتا تھا۔ مورخین نے لکھا ہے کہ راجہ للیتادتیہ ساری دنیا کو فتح کرنے کی غرض سے بہت دور دراز کی سلطنتوں تک جا پہنچا جہاں تک اس سے پہلے کوئی فاتح نہیں پہنچ سکا تھا۔ ان مہمات کے دوران اس کے نائب امور مملکت اس کی دی ہوئی ہدایت کے عین مطابق چلاتے رہے اور اس کی غیر موجودگی میں نظام حکومت باتری کے احسن چلتا رہا۔ اس کا سہرا اس کے قابل اعتماد وزیر خاص چنکن کے سر تھا جس نے کمال حکمت سے یا جادو کی طاقت سے خزانہ اس قدر بھر دیا تھا کہ ہر طرف آسودگی اور خوشحالی کا دور دورہ تھا۔ رعایا خوشحال اور مطمئن تھی، وہ اپنے بادشاہ کو دل و جان سے زیادہ عزیز سمجھنے لگی۔ بادشاہ علم و ہنر کا بڑا قدردان تھا۔ جن علاقوں میں اس نے فتوحات حاصل کی ان علاقوں اور ان مملکتوں سے وہ عالموں، فاضلوں، ہنرمندوں اور کاریگروں کو اپنے ہمراہ کشمیر لے آتا اور ان کے فن اور علم سے استفادہ کرتا۔ اپنی زندگی کے آخری ایام تک راجہ نے فتوحات کا سلسلہ جاری رکھا۔ جب وہ مسلسل کئی برس تک بیرونی مہمات میں مصروف رہا اور وطن واپس آنے کی اسے فرصت نہ ملی تو اس کے نائبین نے ایک قاصد بادشاہ کی طرف اس غرض سے بھیجا کہ بادشاہ کو واپس آنے کی دعوت دی جائے، تو بادشاہ نے اس قاصد کے ہاتھ جو نصیحت نامہ لکھ کر بھیجا اس کے مندرجات پنڈت کلہن نے تفصیل کے ساتھ اپنی مشہور زمانہ تاریخی کتاب راج ترنگنی میں لکھے ہیں، جن کا تذکرہ یہاں اس ویڈیو کی طوالت کا باعث بنے گا۔ المختصر، مورخین نے راجہ للیتادتیہ کی وفات کے متعلق مختلف روایات بیان کی ہیں۔ زیادہ تر مورخین اس بات پر متفق ہیں کہ ملک آریانک تبت یا فارس کی فتح سے واپس لوٹتے ہوئے راستے میں برف باری کے باعث اس عظیم فاتح حکمران کی افواج برفانی طوفان میں پھنس کر تباہ ہو گئی۔ بادشاہ بھی اسی طوفان میں ہلاک ہو گیا۔ راجہ کے تخت نشین ہونے سے لے کر اس کے بیٹے کولیادتیہ کے تخت نشین ہونے تک 36 سال 7 ماہ اور 11 دن کا عرصہ بنتا ہے۔
تاریخ کشمیر میں اس عہد کو خاص مقام حاصل ہے۔ اس عہد کا علمبردار اپنی مملکت کی سرحدوں کو پھیلاتے ہوئے اور اپنی جرأت اور بہادری کے جھنڈے دور دور تک گاڑتے ہوئے بظاہر طوفان باد و بہاراں کی نظر ہو گیا، لیکن در حقیقت رہتی دنیا تک کشمیری قوم کے دلوں میں جاگزیں ہو گیا۔ آج بھی صدیاں گزر جانے کے باوجود اس عظیم حکمران کے عہد حکومت کو یاد کرتے ہوئے کشمیری قوم بلا تفریق اسے خراج عقیدت پیش کرتی ہے۔